أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب صدر معزز ناظرین کرام اور میرے عزیز ساتھیوں السلام علیکم نماز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے صحابہ بندہ محتاج غنی ایک ہوئے صحابہ بندہ محتاج غنی ایک ہوئے تیرے در میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے جناب صدر نماز اسلام کا دوسرا اہم رکن ہے اسلام کی عمارت جن پانچ ستونوں پر قائم ہے نماز کی ادائیگی سے نمازی اطاعت اور فرمانبرداری کا جذبہ پیدا ہوتا ہے انسان برائیوں سے بچتا ہے اس کو یقین ہو جاتا ہے کہ نماز ہی کے ذریعے سے سارے معلومات طے ہوتے ہیں ہم سب کو نماز پڑھنے اور ان کی فضل برکت سے بہار فرمائے جناب صدر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے ایک دوسرے کا خیال حسن سلوک اور صلح رحمی کے جذبات نماز سے پیدا ہوتی ہے میں اپنی تقریر کا اختتام ان الفاظ پہ کرتا ہوں کیا ہم اس ٹھنڈک سے باہر ہو سکتے ہیں